چودھری ریاست نے کی ہے سلامت کرنے حاضر ہوئے تھے شب صاحب بنا بے وقت سلام سوجا ہے شریف آدمی کو اس سے زیادہ غلط وقت اور کیا ہو سکتا ہے سلام کرنے کا. دراصل ایک بدماش کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے. میں نے مناسب سمجھا کہ علاقے کی سب سے معزز ہستی کو آگاہ کر میں چاہتا ہوں معزز مل کر علاقے سے دشمنوں کو نمٹنے کے لیے ہماری مدد کریں. یہ کیا کوئی نئی آواز سنوں میں؟ جیسن یہ ہمارے نئے تھانے دار صفدر خان صاحب ہیں آج ہی تعینات ہوں. پھر تو یہ پہلی دفعہ ہے ہماری حویلی میں چائے وغیرہ تو پیے. او لاکھو او ناچائے چائے صاحب حاضر آئے ہیں رات کے پچھلے پہر سلام کرنے منہ اٹھائے. دیکھو ایسا کسی تکلف کی ضرورت نہیں. میں پھر کسی دن مناسب وقت پر آؤں گا اور چائے بھی پیوں گا. ہم تو محض اعتراض دینے آئے تھے کہ آپ کے علاقے میں ایک بدماش دیکھا جائے. آپ کو ہوشیار کرنے آئے تھے ہوشیار کرنے آئے تھے اطلاع دینے آئے تھے. ارے تم کیا اطلاع دو گے؟ اللہ دیتے کے بھیس کو آپ لگ گئی اور تم تھانے میں سوتے گھراتے مارتے رہے. پتا ہے کتنا نقصان ہوا ہے کتنے دانے جل گئے گندم کے. ایک ایک دانا سونے کا سرا ہوتا ہے. ارے دن دانے نہ ہوں تو لوگ بھوکے مر جائیں. تم لوگ سونے نہ گھراتے مارنے کے علاوہ کرتے ہی کیا ہو؟ وہ تو میں ہوں جو اس گاؤں کی راکھی سے بیٹھا ہوا ہوں. سب کام سیلے سواؤ چل رہے ہیں. اللہ جہاں دشمن نارا بھی ہے میرا خیال ہے اس کے کھیت کو آپ اسی مجھے میں لگائی تھی تو کیا جواب ہے اس کا؟ وہ لاکھو تو کیا جواب ہے اس کا؟ کہاں مر گیا لاکھو کے بچے؟ تم بنا نہیں ابھی زندہ ہے زندہ ہے. بولا کیا نام ہے اس کا؟ وہ جو
روزانہ شہر باہر جاتا ہے. چل جی آبد جی آبد. ہاں ہو نہ ہو یہ کام اسی مشتر نے کہا ہے. وہ تو اس گاؤں کو اجاڑ دینا چاہتا ہے. بالکل جی بسکٹ بھی دیے سوچ کے سوا سکتے میں بھی پڑھ رہا ہوں ایسی کوئی بات آپ فکر نہیں تھانے دار جی وہ لاہور بھی ہے. لاہور بھی ہے اسے خبر ہے کہ اس کے چیزوں کو آگ لگ گئی. ہم تو آگ کو لگی تھی جی تو آخری ٹرین سے لاہور گیا تھا. کوئی گیا ہے اس میں اتنا دن تو خود ہی روپ دیکھے ہاں کیا کسی کا کیا بات ہے. ٹھیک ہے آپ ایسی کریں کہ جب ہوا ہے تو اسے کہنا کہ مجھے لے کے سال بھر کی کمائی ایک ہی رات میں جل کے رات ہو بچا ہے اچھی آج کچھ وقت. السلام علیکم. نامی بھی بڑا افسوس ہوا تیرے کھیت جل کے تباہ ہو دیتا کدھر وہ بےچارا تو پتا نہیں کہاں تک کے کھاتا دیتا ہوتا. اچھا وہ چوری صاحب نے بلایا سر یہ شور کوٹ کے پورا جڑا والا سیکشن کے بارے میں بھی ہیڈ کوارٹر بڑا حساس ہے. سڑک کی پوری توجہ دے رہے ہیں ریٹرن کو بھی پوائنٹ ٹو پوائنٹ چیک کر رہے ہیں. شاباش ہوتا یہ جو ہم ڈیوٹی کرتے ہیں اگر اسے دھیانتداری سے کیا جائے تو یہ بھی عبادت میں شمار. گاؤں سے آپ کا دوست ہے آئے گی اللہ دیتا کہاں سے لیا کتا باہر کھڑا ہے ابھی سیٹ Thank you.
ماما بن گیا مائکل کچھ نہیں بدلا سب کچھ وہی ہے وہی ہے سب کچھ وہ نہیں دیکھ رہا کہیں دینا مولفی باختر بدل گیا سب مولفی باختر وہ نہیں رہا تو پھر پیچھے کیا رہے گا بابا جی آپ چائے سے کیا ہے اچھے افسر صاحب بہت اچھی سی چائے ہونی چاہیے دودھ پتی مہمان آیا ہے بچپن کا دوست ہے سوری صاحب کا بچپن کا دوست بچپن میں اکٹھے کھیلے ہیں دونوں گاؤں سے آیا ہے حیرت ہے جی اس دنیا میں سوفی جی کا بھی تو دوست ہے آئی آ رہی تو بہت بڑی خبر دو وہ بھی سوفی جی کا یار خبر تو ہے واہ کیا خبر ہے یار چل جی وہ جوتے کی کر رہی آ گئی ہے جی بیٹھو غلام بیوی بیٹھو میں نے سمجھایا تھا کئی بار تجھے کو شہر نہ جا تیری فصلوں کو آپ کا اندیشہ ہے اگر وہ مر گئی آگ نے ساری فصلیں جلا دی ہیں چودھری جی ایک دانا نہیں بچا کھانے کو تو روٹی کی فکر نہ کر روٹی بڑی اور لاکھو جی جو جی اور سال بھر کا راشن ڈال دیا جوتے کے گھر میں سب کچھ راکھ ہو گیا بیچارے جو حکم چودھری جی نہیں چودھری جی آپ رہنے دے دی اور نہیں نہیں کوئی بات نہیں غلام بی بی اللہ نے بہت خوش کیا ہاں وہ شہر سے آئے تو اسے میرے پاس بھیجنا کئی دفعہ کہا ہے کہ یہ شہر والوں کا کام ہے یا بھائی کی شہر میں بیٹھ کے فصلوں کی حفاظت نہیں ہو جس کا کام اسی کو ساتھ وہ کھیتی قسم سے شہر چلا گیا دینو آیا تھا لاہور بھابی بنتے کو اینک لگوانے راستے میں اسے بابر مل گیا
اس نے اس سے سب کچھ معلوم کر لیا، حتیٰ کہ ایک پتا بھی لکھوا لیا اور میں پہنچ گیا تمہارے پاس. اور جانے کہوں گا تم بھی جو پہلے تھا کسی کی عزت محسوس نہیں، کوئی اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتا. لگتا ہے ہم انسان ہی نہیں، ڈھول ڈنگر سمجھتا ہے ہمیں چاہیے. ڈھول ڈنگر سمجھنے تو سمجھنے تو اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کی رسی دراز کر دیتا ہے، لیکن جب کھینچتا ہے نا تو ان لوگوں کے گلے کا پھندا بن جاتی ہے. نہ جانے یہ رسی کب کھینچے گا. اللہ کے پیارا، اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر بھی ہے. اور سناؤ کیا ہو رہا ہے؟ ہو کیا رہا ہے؟ چودھری ریاست علی میری زمین پر نظریں جمائے گا، ہڑپ کرنا چاہتا ہے میری زمین، لیکن میں نے تہیا کر لیا ہے کہ میں اسے اللہ کے نام وقف کر دوں. میرا ارادہ ایک بڑی سی مسجد اور بڑا سا مدرسہ بنوانے کا ہے. اللہ تعالیٰ تمہاری نیت قبول فرمائے، تمہارے ارادے کی تکمیل فرمائے. میں لاکھوں میں کیا بات چودھری میں راکھی کے لیے آیا. نہیں چاہیے چودھری کا راشن، بہت اچھے تھے. بھوکھوں مرنے کا ارادہ ہے تو چودھری کا راشن نہیں کھاتے، کیا وہ بھوکے مر جاتے ہیں؟ جس نے منہ چیرا ہے روٹی کا بندوبست بھی وہی کرے گا. نہیں جاؤں یہ سب کچھ سوچ لو. ہم نے کیا سوچا؟ تم سوچو، تمہارا چودھری سوچے. ہم نے تو سب کچھ اپنے اللہ پر چھوڑ دیا. ٹھیک ہے، چلو میری چلو. سر آپ ہمارے اسٹوری بورڈ سے پوری طرح مطمئن ہیں؟ بڑی حد تک آئیڈیا بہت مضبوط ہے. اب دیکھنا یہ کہ آپ لوگ اسے کرتے کیسے. تھیوری اور پریکٹیکل میں بہت فرق ہوتا ہے. جی سر. سر میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں اس پروجیکٹ کے لیے کسی نئے چہرے کا انتخاب کرنا چاہیے. کیوں؟ یو مین ٹریکی اور فریش فیس. میری تم دونوں کا یہ خیال ہے کہ نیا اور تر و تازہ. مثلاً ایسا
کیوں نہیں آپ لوگوں کی تجویز کو ایسی بری بھی نہیں.